बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम बच्चों, कैसे हैं आप? उम्मीद है कि आप बिल्कुल खैर और आफियत होंगे। अल्लाह ताला आपको अपने हिफ्ज़ व ईमान में रखे। जी स्टूडेंट्स, आज हम बात करेंगे उर्दू बी के सिलेबस के हवाले से। उर्दू ए का काम पिछली वीडियो में मुकम्मल हो गया था, ठीक है, और उर्दू बी का कुछ काम रह गया है जो कि आज देखते हैं। ठीक है स्टूडेंट्स, सबसे पहले सफ़ा नंबर 27 और 28 पे मुज़क्कर मुअन्नस हैं, ठीक है, जो आपने एज इट याद करने होते हैं। ठीक है, सफ़ा नंबर 27 पे ऊँट से लेकर पूरा ये बिल्ली तक, और सफ़ा नंबर 28 पहली लाइन भिकारी से लेकर पहली लाइन जहाँ कंप्लीट हो रही है नवासा तक। ठीक है स्टूडेंट्स, इसमें कोई ऐसे लफ्ज़ नहीं है जो कि मुश्किल हों, जो आपको समझ ना आ रही हों। आपने अच्छी तरह से पढ़ने हैं और उनको याद करना है। ये याद रहे कि MCQs की सूरत में आते हैं। ठीक है स्टूडेंट्स, ये वाहिद मुज़क्कर मुअन्नस हैं। इसके बाद आपके पास आ जाएगा कुछ ज़रबुल मिसल हैं जो कि कुछ हम पहले कर चुके थे पिछले सिलेबस में। आज हम ज़रबुल मिसल नंबर 11 से 15 तक करेंगे। ठीक है बच्चों, आपने गौर से सुनना है और एज इट याद करना है। ये भी फिलिंग द ब्लैंक्स की सूरत में आते हैं। ठीक है, बिल्ली के भागो छीका टूटा। ठीक है, पाक रहो बेबाक रहो, सूत न कपास जुलाहा से लट्ठम लट्ठा, कम ख्वाब में टाट का पेवंद, तुखम तासीर सोहबत का असर। ये 5 जुमले हैं, ज़रबुल मिसल हैं, जो कि आपने अच्छी तरह से एज इट याद करने हैं। ठीक है स्टूडेंट्स, उसके बाद हम आएंगे अपना अगला जो सबक है वो है क्या कि लेटर है आपका, एक ख़त है। ठीक है, इससे पहले हम कहानियाँ और मुकालमा कर चुके हैं। एक ही ख़त आपका शामिल है और एक ही एप्लीकेशन है। ठीक है, सबसे पहले ख़त के बारे में सुनिएगा। ख़त को आपने ध्यान से गौर से सुनना है, उसके पैटर्न को फॉलो करना है। आपको बाद में वीडियो के बाद में लिखी हुई सूरत में इसका पैटर्न एप्लीकेशन का भी और ख़त का भी ये मिल जाएगा। ठीक है, लेकिन आपने मेरी बात को गौर से सुनना है, क्योंकि अक्सर आपके पेपर्स में जो गलतियाँ आती हैं वो अब आपने दोबारा नहीं करनी, क्योंकि मैं आपको तफसीलन बता रही हूँ। ठीक है, ध्यान से गौर से सुनिएगा। ख़त है बड़े भाई के नाम। ख़त लिखना है कि उन्हें ख़त लिखने का तकाज़ा करना है कि वो ख़त का जवाब नहीं देते, तो आपने उनको कायल करना है कि ख़त का जवाब दें। ठीक है, तो ख़त लिखने के लिए सबसे पहले मकाम रवानगी कि ख़त कहाँ से लिखा जा रहा है। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर लिखा हुआ है 131 मॉडल टाउन रावलपिंडी। तो स्टूडेंट याद रखिए, आप जब बोर्ड में अपीयर होने वाले स्टूडेंट्स जो होते हैं 5th क्लास, 8th क्लास, 9th और 10th और से ऑनवर्ड जो भी क्लासें हैं, ठीक है, जो बोर्ड में अपीयर होती हैं वो अपने इलाके का, अपने शहर का नाम मेंशन नहीं करते। तो उसकी जगह पर सिर्फ एक वर्ड लिखा जाता है, इम्तिहानी कमरा। ठीक है, इम्तिहानी कमरा कॉमा लगाइएगा। ठीक है, ये पंक्चुएशंस याद रखनी है, जहाँ जहाँ हैं वहाँ आपने पुट करनी होती हैं। ठीक है, उससे नीचे हिस्से में आ जाती है तारीख़, जिस तारीख़ को आप ख़त लिख रहे हैं। यहाँ पर फ़र्ज़ी लिखी हुई है, आप ये भी लिखना चाहें तो ठीक है, नहीं तो जो एग्जैक्ट डेट आ रही होती है उसको भी लिख सकते हैं। ठीक है, जैसे कि 15 फरवरी, 15 के बाद डैश है वो आपने लगानी है, फरवरी 2018 लिखा, आप 2020 लिखेंगे और हमज़ा लगाएंगे, ईस्वी यानी कि। ठीक है, इसके बाद कोई फुल स्टॉप वगैरह नहीं है, कोई कोमा नहीं है, सिर्फ कोमा इम्तिहानी कमरा से बाद में आना है। उसके बाद उससे नीचे आ जाएं थोड़े से, तो मोहतरम भाईजान मुखातिब कर रहे हैं। ठीक है, जिसको भी मुखातिब करना है, अपने वालिद साहब को करना है तो मोहतरम वालिद साहब। ठीक है, अब्बा जान कह सकते हैं। ठीक है, तो जब मुखातिब करते हैं तो मैंने पहले भी बताया हुआ है कि उसके बाद क्या लगाते हैं, हाइफन। ठीक है, उसके बाद उसी के साथ अस्सलाम वालेकुम को नीचे भी लिखा जा सकता है, लेकिन यहाँ भी लिख देंगे तो ठीक है, साथ ही लिखा हुआ है अस्सलामु अलैकुम, उसके बाद फुल स्टॉप है। ठीक है, अच्छा स्टूडेंट्स, एक गलती आप और भी करते हैं कि अस्सलामु अलैकुम मीम के बाद वाव लगाते हैं, जबकि वो गलत है। ठीक है, अस्सलामु मीम के ऊपर पेश होनी चाहिए। अक्सर पेश को बच्चे वाव समझ लेते हैं और वाव लिखते हैं, वो गलत है। ठीक है, अस्सलामु अलैकुम, कोई वाव नहीं, कोई पेश लगा दें मीम के ऊपर तो ठीक है, नहीं भी लगाएंगे तो ठीक है। ठीक है, उसके बाद आपका दरमियान का हिस्सा। अच्छा, दरमियान के हिस्से को देखिए, जिसमें आपने पूरी बात बयान करनी है, वो भी पैराग्राफ की सूरत में होगी। ठीक है, 2 पैराग्राफ बने, 3 पैराग्राफ बने, जो भी बने वो आपने लिखने होते हैं। और जब वो ख़त्म हो जाए आपका, तो उसके बाद आपने आखिर में जिसके नाम ख़त लिख रहे हैं वो उसको मुखातिब करना है, आपका भाई
ٹھیک ہے, کوما لگائیے, اور الف بے جیم. اب اس میں نام نہیں مینشن کرنا, جس طرح سے شہر نہیں مینشن کرنا اس طرح سے نام بھی اپنا شو نہیں کرنا, ٹھیک ہے. تو الف بے جیم. اچھا, الف بے جیم لکھتے ہوئے بھی آپ درمیان میں ڈاٹ لگاتے ہیں تو وہ نہیں لگانا. الف بے جیم سیدھا ایسے لکھتے ہیں اور آخر میں فل سٹاپ لگا دیں. دیکھیں, کیونکہ دیکھیں الف بے جیم نام کی جگہ پر لکھ رہے ہیں نا, تو نام میں دیکھیے کبھی درمیان میں ڈاٹ آتا ہے؟ عبدل کے بعد ڈاٹ آ رہا ہے کہیں؟ عزیز کے بعد آ رہا ہے؟ ساحر کے بعد آ رہا ہے؟ نہیں نہ آ رہا. تو الف بے جیم کے درمیان میں ڈاٹ نہیں آتا, ٹھیک ہے. آخر میں فل سٹاپ لگا دیجیے, ٹھیک ہے. یہ آپ کا پیٹرن ہے. اب ہم ایکچوئل خط کو بھی پڑھ لیتے ہیں تھوڑا سا. اگر آپ کو مشکل کوئی ورڈ لگ رہے ہیں تو میں اس کو بتا دیتی ہوں, آپ اس کو آسان الفاظ میں لکھ لیجئے گا. آپ کو گھر سے گئے ہوئے 1 مہینہ ہو گیا ہے, مگر آپ نے اپنی خیریت کا ایک خط بھی نہیں بھیجا. والدہ صاحبہ بہت پریشان ہیں اور فکر مند ہیں. خدا کرے آپ بخیر و عافیت ہوں اور ہم لوگوں کی یاد آپ کو برقرار کرتی رہے. ٹھیک ہے, یہ آسان الفاظ میں لکھ سکتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ ایمان میں رکھے اور ہماری یاد آپ کو آتی رہے. ٹھیک ہے. ابا جان بھی فکر مند ہیں. ننا اکو جو ابا کی گردان سے تھکتا نہیں, بسا اوقات آپ کی تصویر کارن سے اتار لیتا ہے. یعنی کہ آپ ان کے بیٹے کے بارے میں بات کر رہے ہیں, اس کا نک نیم ہے اکو, کہ وہ آپ کا بار بار نام لیتا ہے اور آپ کی تصویر جہاں لگی ہوئی ہے دیوار پر وہاں سے اتار لیتا ہے اور سارے گھر میں گھومتا پھرتا ہے. پرسوں آپا جان آئی تھیں, آپ کا پوچھتی رہیں. یعنی کہ بڑی بہن آئی ہوئی تھی اپنے سسرال سے ادھر, وہ آپ کا پوچھ رہی تھیں. رات دولہا بھائی بھی آ گئے اور آج وہ اپنے گھر چلی گئیں کہ رات ان کے ہسبینڈ آئے اور انہیں لے گئے. اگر آپ کا خیریت نامہ جلد نہ آیا, یعنی کہ آپ نے اپنا حال حوال خط میں نہیں لکھا, تو ابا جان کو آیا سمجھیے. یعنی کہ پھر سمجھ لیجئے کہ ابا جان آپ کے پاس پہنچ جائیں گے اور پھر ان کی خفگی آپ کی لیت و لال کے لیے آفت بن جائے گی. یعنی کہ آپ ان کی ناراضگی جو ہے وہ آپ کے لیے آپ کا ایک بہانہ بن جائے گی کہ آپ کا کوئی مصیبت آ جائے. ٹھیک ہے. یعنی کہ ابا جان بہت خفا ہوں گے, وہ آپ کا کوئی عذر قبول نہیں فرمائیں گے. بس خیریت اسی میں ہے کہ اپنی خیریت سے جلد از جلد مطلع فرمائیں, زیادہ ادا. ٹھیک ہے, کہ جلد سے جلد آپ اپنی خیریت کی اطلاع دیں. ٹھیک ہے. پھر اس کے بعد جو میں نے آپ کو بتایا کہ آپ کا بھائی الف بے جیم. ٹھیک ہے اسٹوڈنٹس, یہ ہے پورا ٹوٹل خط. آپ نے اس کو اپنے الفاظ میں بھی لکھ سکتے ہیں, لیکن صرف پنکچویشنز وغیرہ کی سب کا خیال رکھیے گا. ٹھیک ہے اسٹوڈنٹس. اب آپ کی ایک اپلیکیشن آپ کی ہے, ٹھیک ہے, وہ بھی آپ کے سلیبس میں ہے. اپلیکیشن جو ہے وہ ہے فیس معافی کی, صفحہ نمبر 73. ٹھیک ہے, 73. فیس معافی کا بھی جو لکھنے کا ایک پیٹرن ہے وہ بھی آپ کو لکھی ہوئی صورت میں مل جائے گا, لیکن ابھی آپ میری بات کو فالو کریں. دیکھیں, باخدمت جناب ہیڈ ماسٹر صاحب, گورنمنٹ ماڈل ہائی اسکول نمبر 1 چکوال. انہوں نے یہ لکھا ہوا ہے. میں نے کیا کہا کہ آپ نے جگہ ڈکلیئر نہیں کرنی, اسکول کا ایگزیکٹ نام ڈکلیئر نہیں کرنا. ٹھیک ہے, تو کیا کریں گے, اب ایک لائن میں بھی لکھا جا سکتا ہے لیکن 2 لائنوں میں بھی آپ لکھ سکتے ہیں. جیسے کہ باخدمت جناب ہیڈ ماسٹر صاحب, کوما لگائیے, اس کے نیچے والی لائن میں لکھ لیجئے گورنمنٹ ہائی اسکول. صرف گورنمنٹ ہائی اسکول لکھ دیں. وہ گورنمنٹ ہائی اسکول کوئی بھی ہو سکتا ہے, وہ کسی بھی علاقے کا ہو سکتا ہے, لیکن آپ نے شہر کا نام مینشن نہیں کرنا. ٹھیک ہے اسٹوڈنٹس. اس کے بعد نیچے آئیں گے تو جناب اعلیٰ, اور وہی ہائفن آپ نے مخاطب کر رہے ہیں اس لیے ہائفن لگانا ہے. ٹھیک ہے. اس کے بعد آپ کا درمیان والا حصہ سارا آ جائے گا. وہ بھی اگر بہت چھوٹی سی اپلیکیشن ہے تو ایک ہی پیراگراف میں رہنے دیجئے, نہیں تو اسے 2 پیراگراف میں کر سکتے ہیں. اس کے بعد نیچے آئیے, رائٹ ہینڈ سائڈ تاریخ لکھتے ہیں. تاریخ آپ کی رائٹ ہینڈ سائڈ آنی ہے. ٹھیک ہے. 5 جنوری 2018 لکھی ہوئی ہے, آپ ایگزیکٹ یہ بھی لکھ دیں یا کوئی بھی لکھ دیں. ٹھیک ہے. اور حمزہ آخر میں آئے گا عیسوی کو ظاہر کرنے کے لیے. 5 تاریخ لکھنی ہے, 5. ٹھیک ہے. اور اردو میں لکھ رہے ہیں تو اردو والے ہند سے استعمال کریں. ٹھیک ہے اسٹوڈنٹس. اس کے بعد آتا ہے, جب آپ لیفٹ ہینڈ سائڈ پہ آ جاتے ہیں, العارض بھی لکھ سکتے ہیں, آپ کا تابعہ فرمان بھی لکھ سکتے ہیں. نام کی جگہ پر آپ نے پھر وہی الف بے جیم لکھنا ہے. ٹھیک ہے. کلاس مینشن کرنے کی ضرورت نہیں جب بورڈ میں آپ اپیئر ہو رہے ہیں. جب آپ اسکول میں اپلیکیشن دیتے ہیں تب آپ نام وغیرہ لکھیں گے, کلاس بھی لکھیں گے, لیکن جب بورڈ میں آپ اپیئر ہوں گے تو وہاں نہ کلاس لکھنی ہے, صرف الف بے جیم اور آخر میں ڈاٹ. ٹھیک ہے. آپ کا تابعہ فرمان بھی لکھا جا سکتا ہے, العارض بھی لکھ سکتے ہیں, اور اس کے علاوہ ہے درخواست گزار,
وہ بھی لکھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے اسٹوڈنٹس, یہ آپ کا آج کا فیس کا میٹر تھا. فیس معافی کی درخواست بھی میں پڑھ لیتی ہوں, کوئی مشکل نہیں ہے, آسان ہے. کہ گزارش ہے کہ میں ایک طالب علم ہوں, والد صاحب کی آمدنی بہت کم ہے, ہر وقت پیٹ بھرنے کے لالے پڑے رہتے ہیں, یعنی کہ 3 وقت کی جو روٹی ہے 2 وقت کی, اسی کی پرابلم مصیبت پڑی رہتی ہے, تو فیس ادا نہیں کر سکتے. اسی وجہ سے میرے لیے فیس ادا کرنا دشوار ہو رہا ہے. میرا تعلیم حاصل کرنے کا شوق مجھے مجبور کر رہا ہے کہ آپ کی مدد کی درخواست کروں. لہٰذا ملتمس ہوں کہ اسکول کی فیس معاف فرما کر شکریہ کا موقع عطا فرمائیں. کرم ہوگا زیادہ اداب و نیاز. ملتمس مین آپ کا میں شکر گزار ہوں گا کہ میری فیس کو معاف کر دیا جائے. ٹھیک ہے جی, اب اس کو آپ اپنے الفاظ میں بھی لکھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے اسٹوڈنٹس, یہ آج کا آپ کا سلیبس تھا جو کہ ہم نے اس ویڈیو میں پڑھا. آپ نے اچھی طرح سے ان چاروں چیزوں کو یاد کر لینا ہے. انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.